वेलकम बैक। कराची से आपको खबर देंगे जहां की माड़ी नेटी जेटी पुल पर ट्रेलर और ऑयल टैंकर में तज़ादम हो गया है। हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अदनान राजपूत हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा अदनान। आज बिल्कुल किमाड़ी नेटी जेटी पुल पर ट्रॉलर और ऑयल टैंकर में तसादम हुआ था, जबकि हादसे के बाइस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। जाए वक़्वा पर पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर इमदादी सरगर्मियां जारी रखी हुई हैं, जबकि हादसे के बाइस ऑयल टैंकर को नुकसान पहुंचा और कई लीटर ऑयल सड़क पर बहना शुरू हो गया है। हादसा नेटी जेटी से ICI जाते हुए पेश आया, जबकि नेटी जेटी से ICI जाने वाली सड़क को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया है। हादसे के फौरी बाद इलाका मकीन बड़ी तादाद में मौके पर जमा हो गए और प्लास्टिक के ड्रम समेत दीगर बर्तनों में सड़क पर बहने वाले तेल को जमा करना शुरू कर दिया। इलाका पुलिस और ट्रैफिक पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और इलाका मकीनों को मुंतशिर करने के लिए टैंकर को घेरे में ले लिया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। 9 मई वाक़यात पर जुडिशल कमीशन तश्कील देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। बानी PTI ने 9 मई वाक़यात की तहकीकात के लिए दरख्वास्त दायर की थी। दरख्वास्त में सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट ट्रायल कलअदम करार देने की भी अपील की। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आईनी बेंच 10 दिसंबर को समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली, जस्टिस नईम अफगान और जस्टिस शाहिद बिलाल शामिल। इंतखाबी धांधली के खिलाफ बानी PTI की दरख्वास्त पर समाअत 11 दिसंबर को होगी। सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल अज़खुद नोटिस की समाअत 9 दिसंबर को होगी। मिलिट्री कोर्ट्स फैसलों के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत भी 9 दिसंबर को होगी। बानी PTI के खिलाफ तौहीन अदालत केस बानी PTI को अडियाला जेल से KP जेल मुंतकिल करने और PTI रहनुमाओं पर मुकदमात के इंदराज के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत 10 दिसंबर को होगी। फ़ोन टैपिंग का 28 साल पुराना मुकदमा भी समाअत के लिए मुकर्रर। आईनी बेंच 11 दिसंबर को समाअत करेगा। फ़ोन टैपिंग के लिए डिवाइसेस की तनसीब के खिलाफ 1996 से मुकदमा ज़ेर इल्तवा था। जस्टिस याहिया आफरीदी ने 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट बुलाने की मुखालफत कर दी। जुडिशल कमीशन इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने खत का जिक्र किया, जिसमें फुल कोर्ट बनाने की तजवीज़ दी थी। चीफ जस्टिस ने कहा कमीशन को हक नहीं तरमीम को ज़ेर बहस लाए। आईनी मुकदमों की समाअत मुकर्रर करना आईनी बेंच कमेटी का इख्तियार है। चीफ जस्टिस की राय की अक्सरियती अरकान ने हिमायत की। एलामी में कहा गया जुडिशल कमीशन रूल्स के लिए जस्टिस जमाल मंदोखेल की सरबराही में 5 रुकनी कमेटी बना दी गई है। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने फुल कोर्ट बुलाने पर जस्टिस मंसूर अली शाह की मुखालफत कर दी। जुडिशल कमीशन इजलास में दोनों मौजूद जजों के दरमियान मुकालमा हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि खत में 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट बुलाने की तजवीज दी है। चीफ जस्टिस बोले जुडिशल कमीशन को हक नहीं कि तरमीम को जेर बहस लाए। आईनी मुकदमों की समाअत मुकर्रर करने का इख्तियार आईनी बेंच कमेटी के पास है। दरख्वास्तें किसने लगानी है आईनी कमेटी तय करेगी। चीफ जस्टिस की इस राय की अक्सरियती अरकान ने हिमायत। जराये ने बताया कि चीफ जस्टिस के जेर सदारत इजलास में एक मेंबर ने कहा रूल्स बनाए जाने का मामला अहमियत का हामिल है। अक्सरियती अरकान ने कहा कि जजों की तैनाती के लिए रूल्स बनाने का मामला ज़ेली कमेटी तय करेगी। जुडिशल कमीशन ने रूल्स बनाने के लिए ज़ेली कमेटी बनाने का इख्तियार चीफ जस्टिस को दे दिया। जस्टिस शाहिद बिलाल को अक्सरियती राय से आईनी बेंच का जज नामजद कर दिया गया। जस्टिस अदनान करीम और जस्टिस आगा फैसल सिंध हाई कोर्ट आईनी बेंच के जज नामजद किए गए हैं। हाई कोर्ट जजों की नामजदगियों का मामला 21 दिसंबर तक मौखर हो गया। इजलास के एलामिये में कहा गया जजिस तकर्री के लिए मयार और तरीक़ेकार रेगुलेट करने से मुताल्लिक कवायद वज़ा करने को तरजीह दी जाएगी। चीफ जस्टिस ने रूल्स का मुसविदा तैयार करने के लिए 5 रुकनी कमेटी बना दी। 15 दिसंबर को जुडिशल कमीशन रूल्स का मुसविदा तैयार करके अरकान के साथ शेयर किया जाएगा। कमेटी के सरबराह जस्टिस जमाल मंदोखेल हैं, जबकि मंसूर उस्मान आवान, अली जफर, फारूक नाइक और अख्तर हुसैन कमेटी के मेंबर होंगे। कमेटी को 3 दीगर अफसरान की मुआविनत भी हासिल होगी। 14 दिसंबर से पहले फैज हमीद पर फर्द जुर्म आयद होने वाली है। सेनेटर फैसल वाडा का इंकशाफ। प्रोग्राम एतराज़ है में कहा कि 14 दिसंबर की सिविल नाफरमानी की तारीख दी गई। वजह फैज़ हमीद की खबर है। वो समझते हैं 14 दिसंबर या इसके बाद फैज़ हमीद की खबर आने वाली है, मगर मैं बता रहा हूँ फैज़ हमीद से मुतालिक 14 दिसंबर से पहले गर्मा गर्म खबर आएगी। कोर्ट मार्शल में फैज़ हमीद को सज़ा भी होगी। फैज़ हमीद बानी के खिलाफ गवाही देंगे तो उनका भी मिलिट्री ट्रायल होगा।
دسمبر کی جو کال دی گئی ہے نافرمانی کی 14 کی ڈیٹ اس لیے انہوں نے کی کہ تھلتلی ان کے دل و دماغ میں ہے، اور ان سے پھر مسٹیک ہو گئی ڈیٹ کے اندر کہ فیض حمید سے ریلیٹڈ گرما گرم خبر آنے والی ہے، چارجز فریم ہونے کی اچھی بڑی گرم خبر ہے، تو گرما گرم خبر جو ہے ان کے حساب سے 14 آنورڈز آ رہی ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں 14 سے پہلے آ رہی ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی سپہ سالار ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی موجودگی میں یہ پہلی دفعہ پریسیڈنٹ سیٹ ہونے جا رہا ہے کہ ان کی ادارے کا سب سے طاقتور آدمی کے ساتھ انصاف جب ہوگا کٹہرے کے اندر، پاکستان پہلے ہے، پاکستان کا آئین و قانون پہلے ہے، تو پھر باقیوں کو تو اپنے لیے اللہ ویسے ہی پڑھ لینا چاہیے۔ جب فیض حمید صاحب یہ بتائیں گے، شواہد ہوں گے اور بتائیں گے گواہیاں دیں گے عمران خان صاحب کے لیے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے وہ اپنے بندے کو اپنی ملٹری کورٹ میں ڈیل کریں، ٹرائل کریں اور کسی دوسرے کو کہیں اور کریں۔ آپ کہہ رہے ہیں ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا؟ اس کے لیے آئی وونٹ بی سرپرائزڈ۔ چارجز فریم ہونے کے بعد دیکھیں ان کو کورٹ مارشل ہونا ہے، ان کو صرف کورٹ مارشل نہیں ہوگا، ان کو سزا بھی ہوگی، بغاوت کے زمرے میں عمر قید بھی ہوتی ہے، پھانسی کی سزا بھی ہوتی ہے۔ کس کس کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا؟ جتنے مجرم تھے جو اس جرم کے اندر شامل تھے وہ آپ کو نظر آئے گا، لیکن ابھی تو خان صاحب کے لیے سب سے بڑی پرابلم ہے۔ خان صاحب کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہونے والا؟ میں سرپرائز نہیں ہوں اگر یہ ہوا تو، آئی وونٹ بی شاکڈ۔ بانی پی ٹی آئی نے سول نافرمانی تحریک کا اشارہ دے دیا ہے۔ بہن علیمہ خان نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے مطالبہ تسلیم نہ کرنے پر سول نافرمانی کے آغاز کا اشارہ دیا ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا بانی نے مطالبہ کیا ہے سپریم کورٹ ججوں کی سربراہی میں 9 مئی اور 26 نومبر واقعات کی تحقیقات کرائی جائے، گرفتار کارکن رہا کیے جائیں۔ 2 ڈیمانڈز آگے رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا ایک ڈیمانڈ سپریم کورٹ کے جو سینئر موسٹ ججز کے نیچے ایک جی آئی ٹی بنائی جائے، جی آئی ٹی 9 مئی اور 26 نومبر کی تحقیقات کرے۔ دوسری ڈیمانڈ 9 مئی کے حوالے سے 26 کے نومبر کی وجہ سے آپ نے جتنے پولیٹیکل پرزنر جیلوں میں ڈالے ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ یہ 2 ڈیمانڈ نہیں ہوتی تو پھر عمران خان نے کہا ہم سول ڈس اوبیڈینس کی طرف جائیں گے۔ آپ کو میں گارنٹی کرتی ہوں پہلا مشکل وقت آئے گا کہ جہاز پکڑ کے باہر چلے جائیں گے، لیکن ہم اور آپ ادھر ہی ہوں گے۔ بھاگنے والی نہیں، سب نے اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی 4 صدہ میں کارکنان سے گفتگو، کہا کہ سب کو کہا تھا مجھے اکیلا نہیں چھوڑنا، پھر چھوڑ دیا۔ ڈی چوک پر 12:30 بجے تک اکیلی گاڑی میں موجود تھی، باقی گاڑیاں بعد میں آئیں، وہاں موجود لوگ گواہ ہیں۔ بشرا بی بی نے جام بگ کارکن کے لواحقین کو 1 کروڑ روپے کا چیک بھی دیا۔ میں بھاگنے والی عورت نہیں ہوں، اور جو خان کے لیے نکلے ان کو تو بالکل چھوڑ کے میں اکیلا جا سکتی، کسی کو نہیں پتا تھا میری گاڑی کون سی ہے۔ ڈی چوک پہ میں 12:30 بجے تک بالکل اکیلی تھی اپنی گاڑی میں۔ بی بی وہاں سے نہیں ہٹی تھی کیونکہ خان نے نہیں کہا تھا کہ ہٹنا ہے۔ میں نے سب کو کہا تھا کہ مجھے اکیلے نہیں چھوڑنا، لیکن سب نے مجھے اکیلے چھوڑ دیا تھا اور میں وہاں بالکل اکیلی تھی۔ 30 سے 40 لوگ وہاں موجود تھے؟ نہیں، وہاں بہت سے گواہ ہیں، صرف وہ 30-40 نہیں، جو وہاں زبردستی روڈ خالی کرا رہے تھے وہ خود بھی گواہ۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے کہا تھا بانی کو لیے بغیر نہیں جاؤں گا، بشرا بی بی کو بانی بنا کر لے گئے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی گفتگو، کہا بشرا بی بی کہتی ہیں انہیں اکیلا چھوڑ دیا، بھاگنا میرا کام نہیں، بھاگ تو آپ گئیں، بشرا بی بی نے میرے گاؤں کے بندے کو پریشان کیا ہوا ہے۔ مولانا فضل الرحمان مدارس بل منظور نہ ہونے پر نالا، جے یو آئی صدر نے صدر آصف زرداری کو آڑے ہاتھوں لیا، کہا مدارس کا بل بنانے میں شریک شخص اب کہتا ہے بل پر اعتراضات ہیں، یہ بدنیتی اور بہت بڑی زیادتی ہے۔ ثوابی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا کا کہنا تھا حکومت لوگوں کے احتجاج کا سبب بن رہی ہے۔ اتوار کو پشاور میں اسرائیل مرد آباد بلین مارچ ہوگا، اپنا موقف قوم کے سامنے پیش کریں گے۔ مدارس کے حوالے سے جو بل ہے، زرداری صاحب خود بڑے اسٹیک ہولڈر تھے۔ ایک ایسا شخص جو اس بل کو بنانے میں، اس کے ڈرافٹ تیار کرنے میں باقاعدہ شریک رہا ہے، آج وہ کہتا ہے کہ اس پر اعتراضات ہیں، یہ بدنیت ہے، بہت بڑی زیادتی ہے اور ملک کی سیاست میں عدم اعتماد کا سبب بنے گا۔ حکومت سبب بن رہی ہے ملک میں لوگوں کو شدت کی طرف لے جانے، قوم کو احتجاج کی طرف لے جانے پہ۔ صوبے میں تو حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، نہ انتظامی صلاحیتیں ہیں، ایگزیکٹو وہ اس صلاحیت سے محروم ہے۔ حالات ہیں اس میں آج گورنر راج مستقبل میں 8 تاریخ کو اسرائیل مرد آباد کانفرنس یا ملین مارچ پشاور میں ہونے جا رہا ہے، اپنا موقف قوم کے سامنے پیش کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کا ٹیلی فون پر رابطہ، ترجمان جے یو آئی نے بتایا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کو مدارس رجسٹریشن بل پر تحفظات سے آگاہ کیا، وزیر اعظم نے بل پر تمام تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا حکومت متفقہ بل متنازع بنانے سے گریز کرے، آپ کا کام بندرگاہ کی ترقی ہونا چاہیے، تعمیرات نہیں۔ میری ٹائم سیکیورٹی ورکشاپ میں وزیر اعظم کی چیئرمین کے پی ٹی کو سرزنش، شہباز شریف نے کہا کے پی ٹی چیئرمین نے پیسے کمانے کے لیے تعمیراتی منصوبے کا بتایا، تو میں نے کہا کہ اگر کے پی ٹی بھی تعمیرات کرے گا تو پھر جہاز رانی کو کیسے ترقی ملے گی،
कराची पोर्ट ट्रस्ट का काम रियल एस्टेट नहीं बल्कि जहाज रानी के लिए सहूलतें फराहम करना है। With a heavy heart, when I visited Karachi Port Trust this year, Chairman Karachi Port Trust, the first slide showed to me was how to develop a piece of land near Karachi Port and convert into real estate and earn billions of rupees. My question was, are we focusing on Karachi Port Trust or we are into the business of development of real estate? Is it the job of Karachi Port Trust to develop real estate or expand their shipping business, provide better facilities to importers, to exporters? लाहौर के इलाके कोट लखपत में खातून समेत 2 अफराद को कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक पुलिस ने फॉरेंसिक माहिरीन की मदद से शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। मकतूलीन की शनाख्त 22 साला इजहार और 19 साला भविश बीबी के नाम से हुई है। मकतूलीन दियामीर गिलगित के रिहायशी और लाहौर में मामू के घर रहते थे। चाय वकूअ से आले कत्ल भी बरामद कर लिया गया। वाक़े की मज़ीद तहकीकात जारी हैं। लाहौर में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट मॉडल टाउन और हमला आवरों के दरमियान फायरिंग के तबादले में 3 साला बच्ची के अगवा और कत्ल का मुलजिम हलाक हो गया। डीएसपी चौधरी फैसल के मुताबिक पुलिस मुलजिम को निशानदेही के लिए थाना शफीकाबाद ले जा रही थी कि रास्ते में हमला आवरों ने साथी को छुड़ाने के लिए पुलिस पर फायरिंग कर दी। साथियों की गोली लगने से मुलजिम अरसलान मारा गया। पुलिस की जवाबी कार्रवाई पर हमला आवर फरार हो गए। मुलजिम अरसलान ने 3 साल की बच्ची की लाश नाले में फेंक दी थी। बहावलपुर में 4 रोज पहले मियाँ बीवी और 3 बच्चों के मुबैना कत्ल का मामला। मुबैना तौर पर काशिफ बलोच ने नामालूम वजूहात पर बीवी बच्चों को कत्ल करके खुदकुशी की। पुलिस के मुताबिक वाक़े के रोज़ बच्चे स्कूल नहीं गए थे। काशिफ ने नशा आवर दवा दूध में मिलाकर दी। काशिफ बलोच ने बेहोश होने पर एक बेटे को मुंह पर तकिया रखकर कत्ल किया। 4 साला तस्मिया को तकिए से मारने की कोशिश की। वो बेहोश हुई तो मुलजिम ने मुर्दा समझा। दोनों बड़े बेटों और बीवी ने बेहोशी के बावजूद मज़ाहमत की तो गोलियां मारकर कत्ल किया। मुलजिम ने बीवी बच्चों को कत्ल करके खुदकुशी की। घर से नशा आवर गोलियों के रैपर बरामद हुए। मुलजिम काशिफ बलोच ने गोली की आवाज़ दबाने के लिए तकिए और कपड़ों का इस्तेमाल किया। बच जाने वाली 4 साला तस्मिया ने भी पुलिस को हक़ाइक़ बता दिए। मुलजिम काशिफ बलोच ने फिंगरप्रिंट भी मिलने वाले पिस्तौल से मैच किए गए। मुलजिम ने बीवी बच्चों को किस बिना पर कत्ल किया ताहाल मुअम्मा हल न हो सका। कुरंकी मेहरान टाउन में सुबह होने वाली कार पर फायरिंग की सीसीटीवी फुटेज ARY न्यूज़ ने हासिल कर ली है। पुलिस के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान ने कार पर फायरिंग की। शहरी गली से गाड़ी में जा रहा था। एक मोटरसाइकिल पर 2 मुसल्लह मुलजिमान पीछे से आए। मोटरसाइकिल पर पीछे बैठे मुलजिम ने गाड़ी के करीब आते ही फायरिंग कर दी। मुलजिमान फायरिंग करके आसानी से फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक एक मुलजिम ने हेलमेट पहन रखा था। फायरिंग से उमर खान नामी शख्स शदीद जख्मी हुआ था जो इस वक्त अस्पताल में ज़ेरे इलाज है। मुल्तान में महकमा ज़राअत ने छापा मारकर लाखों रुपए मालियत के जाली पेस्टिसाइड बरामद कर लिए और फैक्ट्री मालिक को गिरफ्तार कर लिया। असिस्टेंट डायरेक्टर पेस्ट वार्निंग इलियास रजा कलाची ने अपनी टीम के हमरा फातिमा टाउन में छापा मारकर 80 लाख रुपए मालियत के जाली पेस्टिसाइड बरामद कर लिए हैं। मौके से फैक्ट्री मालिक अरशद को गिरफ्तार कर लिया गया। वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर पीर मजहर शाह ने कहा है कि एक्शन कमेटी के दोस्तों को एक मरतबा फिर मुज़ाकरात की दावत देते हैं। रियासत के हर मकतबा फ़िक्र के ज़ोमा से अपील करता हूँ कि वो अपना किरदार अदा करें। सेंट्रल प्रेस क्लब मुज़फ़्फ़राबाद में वज़रा निसार अंसर अब्दाली और चौधरी रशीद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीर मजहर शाह मज़ीद कहा कि ग्रांटरी पॉइंट की तरफ मार्च करते हैं तो फ़ायदा किसको होगा। महज़ब कौम की तरह एहतजाज के जमहूरी हक़ को ज़रूर इस्तेमाल करें। हम एहतजाज के हक़ को तस्लीम करते हैं, धरना दें लेकिन रास्तों को बंद ना करें। वज़ीर इत्तलात का कहना था कि सस्ता आटा और सस्ती बिजली वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक का बयानिया था। सस्ते आटे और सस्ती बिजली पर सब्सिडी वापस लेने की कोई तजवीज़ ज़ेर-ए-गौर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद सदाती ऑर्डिनेंस का कोई वजूद नहीं। सदाती ऑर्डिनेंस को वजह बनाकर मामलात को तूल दिया जा रहा है। जिस चीज़ का वजूद नहीं है उस पर क्यों तनाज़ा किया जा रहा है। किसी मरहले पर हुकूमत ने कोई बदनीयती नहीं की है। हुकूमत ने एहतजाजी दोस्तों का भी तहफ़्फ़ुज़ किया। हुकूमत ने शफ़क़त का मुज़ाहरा करते हुए माँ का किरदार अदा किया। रियासत के वसी तर मफाद में मरवजा कवानीन के तहत तमाम कैदियों को रिहा करने के लिए तैयार हैं। मौसम की बात करेंगे। महकमा मौसमियात ने आज मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश की पेशगोई की है। सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब के इलाकों में सर्द और तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। पहाड़ों पर बर्फबारी हो सकती है। मरी, गलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश मुतवक्के है। चित्राल, दीर, सवात, मालाकंड समेत केपी, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है।
لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ، جبکہ فضائی آلودگی میں کمی کے بعد لاہور اور ملتان کے تمام ڈویژن کے کاروباری مراکز معمول کے مطابق کھلے رہیں گے۔ مزید موسم کا احوال بتا رہے ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے، جبکہ دوسری جانب سموگ اور فضائی آلودگی میں کمی کے باعث جو ہے وہ ایئر کوالٹی انڈیکس میں بھی واضح طور پر کمی آئی ہے۔ شہر لاہور میں جو مجموعی طور پر ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 160 کے قریب ہے، جبکہ دھند کے باعث موٹر وے کے سیکشن M5 کو ٹریفک کے لیے رحیم یار خان سے روڈی تک بند کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے سرد اور خشک رہے گا، جبکہ بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ جی، کراچی میں موسم سرد ہونے لگا، رات میں خنکی بڑھ گئی ہے، آج شہر قائد میں تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ مزید جانتے عدنان راجپوت سے۔ جی عدنان۔ ہاں جی بالکل، کراچی شہر میں صبح سے ہی سرد ہواؤں کا راج برقرار ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ رات کے اوقات میں کراچی شہر میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، اور اس وقت جو شہر کا موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 سے 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے مزید بتایا جا رہا ہے کہ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 83% ہے، اور اس وقت شہر میں 8 سے 10 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے۔ جی، ویلکم بیک۔ سرفراز احمد نے ریٹائرمنٹ کا اشارہ دے دیا۔ چیمپئنز ٹرافی T20 کی پریس کانفرنس میں صحافی کے سوال پر دل برداشت شاہ بولے جس کا انتظار ہے وہ اعلان جلد ہو جائے گا۔ چیمپئنز T20 کپ آج سے راولپنڈی میں ہوگا۔ ٹورنامنٹ کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی ہے۔ تمام کپتانوں اور مینٹورز نے فوٹو شوٹ بھی کرایا۔ ایونٹ کا پہلا میچ لائنز اور مارکورز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ دوسرے میچ میں اسٹیلینز اور پینتھرز ٹکرائیں گے۔ زمبابوے کو ہرانے کے بعد جنوبی افریقہ سے نمٹنے کا چیلنج ہے۔ قومی ٹیم پروٹیاز کے دیس میں 3 ون ڈے 3 T20 اور 2 ٹیسٹ کھیلے گی۔ سیریز کا آغاز منگل کو پہلے T20 سے ہوگا۔ نیشنل مین روڈ سائیکلنگ چیمپئن شپ 2024 DHA 9 لاہور میں منعقد ہوئی۔ ملک بھر سے تمام نمایاں ڈپارٹمنٹس اور صوبوں کی ٹیموں نے شرکت کی۔ 40 کلومیٹر انفرادی ریس میں پاکستان آرمی کے محمد بلال نے مقررہ فاصلہ 54 منٹس میں طے کر کے گولڈ میڈل جیتا۔ مجموعی طور پر پاکستان آرمی نے تینوں گولڈ میڈل اپنے نام کر کے 69 پوائنٹس کے ساتھ پہلی پوزیشن حاصل کی، جبکہ پاکستان وابڈا 76 پوائنٹس کے ساتھ دوسری اور پاکستان ریلوے 18 پوائنٹس کے ساتھ تیسری پوزیشن پر رہی۔ پاکستان پر فضائی سفری پابندی اٹھنے کے بعد قومی ایئر لائن جنوری کے وسط سے پیرس کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرے گی۔ امریکی 5 رکنی ٹیم حتمی اجازت کے لیے پاکستان آئے گی، جس کے بعد امریکہ کے لیے پروازیں شروع ہو جائیں گی۔ محمد صلاح الدین کی رپورٹ۔ اچیومنٹ ہے پاکستان سول ایویشن کی، ملک کی۔ یورپی ممالک پر پروازوں کی پابندی کا خاتمہ۔ برطانیہ اور امریکہ کے لیے براہ راست پروازوں کے لیے دونوں ممالک کی ٹیمیں فائنل کلیئرنس کے لیے پاکستان آئیں گی۔ DG سول ایویشن اتھارٹی نادر شفیع ڈار نے آگاہ کر دیا۔ ایاسا کا بہت سخت آڈٹ ہوتا ہے، ان کے رولز بہت سخت ہیں، اس میں ہمیں 2-3 سال لگے ان کو کمپلائی کرنے میں اور ان کو ایویڈنس دینے میں۔ اب وہ جب کمپلیٹ ہو گئے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ UK انشاءاللہ جنوری میں 3rd ویک میں ان کا وزٹ ڈیو ہے، وہ انہوں نے ہم سے پہلے ہی ایگری کیا ہوا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی ہیڈ کوارٹر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے DG سول ایویشن اتھارٹی نادر شفیع ڈار کا کہنا تھا کہ یورپ میں پروازوں کی پابندی کے خاتمے کے لیے 3 سال سے زیادہ عرصہ کاوشیں کی گئیں۔ نادر شفیع ڈار کہتے ہیں کہ CAA کی 2 حصوں میں تقسیم اور قانون سازی پر عمل درآمد پابندی کے خاتمے کی راہ میں رکاوٹ تھی۔ PIA جنوری کے وسط میں پیرس کے لیے براہ راست پروازیں آپریٹ کرے گی۔ جنوری کے مڈ میں PIA پلان کر رہی ہے پیرس کے لیے ایک فلائٹ، 1 ہفتہ آگے پیچھے ہو سکتا ہے، بٹ ابھی پہلی یورپین ڈیسٹینیشن انہوں نے پیرس چنی ہے۔ جی، نادر شفیع ڈار کا مزید کہنا تھا کہ امریکی ٹیم فروری میں پاکستان کا دورہ کرے گی۔ امریکن فیڈریشن ایویشن اتھارٹی سے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے جا چکے ہیں۔ کیمرہ مین کاشف احمد نظامی کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز کراچی۔ چین پاکستان تجارتی کانفرنس، نئی شراکت داریوں کا آغاز۔ SIFC ملک کی اقتصادی ترقی اور عالمی شراکت داریوں کو فروغ دینے میں مصروف عمل۔ چین اور پاکستان دونوں ممالک ٹیکنالوجی منتقلی، تجارتی اور سرمایہ کاری میں تعاون کو مضبوط کرنے میں سرگرم عمل۔ کانفرنس میں 40 سے زائد چین کاروباری اداروں کے نمائندوں اور 100 سے زائد پاکستانی کاروباری افراد نے شمولیت حاصل کی۔ دونوں ممالک کا معلومات کے تبادلے اور وسائل کے اشتراک سے پاکستانی مارکیٹ میں توسیع اور تعاون پر زور۔
نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے انتقامی کارروائی کا خدشہ، صدر بائیڈن حامیوں کے لیے پریشان۔ امریکی میڈیا کے مطابق بائیڈن انتظامیہ اور حامیوں کو پیشگی صدارتی معافی دینے پر غور کیا جا رہے ہیں۔ ان میں ڈاکٹر فوچی، لیز چینی، جنرل ریٹائرڈ مارک ملی اور ایڈم شیف کے نام شامل ہیں۔ پر اسرار مسافر کی خطرناک ڈیوائس جہاز میں لے جانے کی کوشش، ہالی ووڈ کی ایکشن سے بھرپور فلم کیری آن کا فائنل ٹریلر جاری۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔